ساتھی جو ہے صفے بنائے اور ایمبولینس کو رستہ دے تاکہ بابا جی کا جسد اقدس جو ہے وہ جلد جو ہے اوپر تشریف لے آئیں گے انشاءاللہ. تمام دوست جو ہیں انتظامیہ سے تعاون فرمائیں, صفے درست فرمائیں اور یہ راستہ جو ہے اسے کلیئر فرما دیں. یہ جو سامنے کونے میں کھڑے ہیں نہیں آپ, آپ کو امیر بجائے دین کی محبت کا واسطہ آپ پیچھے ہو جائیں, آپ پیچھے ہو جائیں, آپ تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں, آپ کی بڑی مہربانی. یہ ہمارے پولیس والے بھائیوں سے آپ تعاون فرمائیں, انتظامیہ سے تعاون فرمائیں, سیکورٹی والے آپ. Thank you.